اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی بعض بیویوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جو تیسرے خلیفہ ہیں مسلمانوں کے, ان کو ابو بکر صدیق کے یہاں بھیجنا چاہا کہ ہمیں اللہ کے رسول کی وراثت ملنی چاہیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ہیں, اور آپ کے چچا عباس رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے ابو بکر صدیق سے مطالبہ کیا کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ترکے سے وراثت ملنی چاہیے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ رسو ما ترکنا صدقتن, نبی جو ترکہ چھوڑ کر جاتے ہیں وہ اس کا وارث کوئی نہیں ہوتا ہے, وہ سب صدقہ ہوتا ہے, وارثوں میں وہ میراث تقسیم نہیں ہوتی ہے. لہذا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی ازواج مطہرات کے سلسلے میں اگرچہ آتا ہے کہ وقتی طور سے ناراضگی کا اظہار فرمایا, لیکن بعد میں انہوں نے بھی رضامندی ظاہر کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فیصلہ ہے, اس کے آگے کوئی نہیں جا سکتا ہے. سارے لوگوں نے وراثت کا اپنا مطالبہ چھوڑ دیا,